अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपकी मेज़बान हिना तारिक और आप सुन रहे हैं वॉइस ऑफ चेंज, वो पॉडकास्ट जहां हम तालीम, तहकीक और मुस्तकबिल की सिमत पर बात करते हैं। आज का मौजू नहायत अहम और मुस्तकबिल साज है और हमारा जो आज का मौजू है वो है मस्नूई ज़हानत किस तरीके से जॉब मार्केट को तब्दील कर रही है। इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद है मोहतरम मुफ्ती मोहतशिम अली कादरी साहब, जो कि एक तजर्बाकार एआई के माहिर हैं और एक एजुकेटर और रेहान एआई स्कूल कोयटा कैंपस के वाइस प्रिंसिपल हैं। सबसे पहले मैं सर मोहतशिम को अपने शो में खुशामदीद कहूँगी। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैम हिना तारिक, थैंक यू सो मच। आपने जो है ना हमें बुलाया और इतनी इज्जत अफजाई की, थैंक यू सो मच। मैं अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ, आप ठीक हैं? जी, मैं अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। सर, सबसे पहले हम आपके बारे में जानना चाहेंगे। आप हमारे देखने वालों को अपने बारे में कुछ बताइए कि आप का ताल्लुक़ कहाँ से है और किस तरीके से आप रेहान एआई स्कूल से मुंसलिक हुए हैं? जी, मेरा ताल्लुक़ कोयटा से है और मेरी तमाम तालीम जो है शुरू की इब्तदाई वो कोयटा ही से है। फिर उसके बाद कराची जाना हुआ, वहाँ तकरीबन 10 साल का तालीम व ताल्लुम है। और उसके बाद फिर कुछ वक्त पंजाब में भी गुजरा है तालीम व ताल्लुम के हवाले से। और उसके बाद फिर यहाँ स्कूल का पता चला तो फिर हमने जो है यहाँ पे अप्लाई किया और फिर हम इसके साथ ज्वाइन हो गए। उसके अलावा जो है डिजिटल मार्केटिंग से जो है वो 2010 से ही वास्ता है। और शुरू से इब्तदाई से जब हम स्कूल पढ़ते थे तो वहीं से कंप्यूटर उस ज़माने में भी मौजूद था, तो वहीं से ज़हन बना कंप्यूटर का। एक दिलचस्पी थी कि यार ये जो चीज़ें हैं ना, ये टेक्नोलॉजी है, नई चीज़ ऐसे भी अच्छी लगती है आम तौर पे, तो उसको अडॉप्ट किया। फिर स्कूल में फिर जब हिफ्स गए, हिफ्स में जब दाखिला लिया तो वहाँ पे भी ऐसे ही था, कंप्यूटर लैब थी और बाकायदा वहाँ पे कंप्यूटर के कोर्सेज करवाए जाते थे। तो फिर वहाँ से भी कंप्यूटर के कोर्सेज किए। उसके बाद फिर इसके बाद बाकी जब तालीम व ताल्लुम था मैट्रिक तक, उसमें भी कंप्यूटर को ही सीखते रहे। फिर जब अपना कंप्यूटर मिल गया तो फिर उस पर हमने खुद से तजर्बात करने भी शुरू किए, कर दिए भी। रैम क्या है, रैम निकाल लो, हार्ड डिस्क निकाल लो, सीडी रोम निकाल लो, माउस के साथ छेड़खानी कर ली। मतलब अपनी चीज़ थी तो कोई पूछ कुछ नहीं थी भी क्या हो रहा है, कैसे चल रहा है। किसी की चीज़ हो तो वो एक अलग सी चीज़ होती है। कंप्यूटर तो शुरू से ही था घर में, लेकिन अपना जब मिल गया तो फिर उस पे फिर हमने ये इंस्टॉल कर लो तो वो कर लो। फिर विंडो एक्सपी 2006 में जब आई तो उसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें थी, नई नई चीज़ें। फिर हमने अपनी विंडो भी बना ली। मतलब इस तरह से शुरू से ही ना इन चीज़ों में लगे रह के एडिटिंग देख लें। फिर अपना कंप्यूटर था, उसमें हम एडोब फोटोशॉप और कोरल ड्रा की प्रैक्टिस खुद से ही करते रहते थे। फिर उस टाइम एडोब फोटोशॉप 7.0 था या 0.7 था, तो उससे चीज़ें चलाते रहते थे। फिर बाकायदा जब कोर्सेज कर लिए तो और चीज़ें आ गई। मतलब शुरू से ही ये कंप्यूटर के साथ लगन रही। तो उसके बाद जब एआई आ गई तो फिर हमने सारी चीज़ें उठा के अपनी एआई में डाल दी। तो अब तो एडोब फोटोशॉप, कोरल ड्रा, वीडियो एडिटिंग, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की किसी भी फंक्शन की ज़रूरत ही नहीं रही। सारा काम जो है वो एआई फटाक करके दे देते हैं और टाइम जो है इतना सारा बच जाता है। तो इस तरह से वाबस्तगी रही इस फील्ड के साथ, तो अभी भी इसी फील्ड से वाबस्ता हैं और अल्हम्दुलिल्लाह फ़ायदा भी हो रहा है। लोग सीख भी रहे हैं, हम भी सीख रहे हैं, सिखा भी रहे हैं, तो सिस्टम अच्छा चल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। इस तरह एक नहायत मुतासिर कुन आपका ये सफ़र रहा है और आपने ये सबसे अहम चीज़ जो मुझे ये लगी कि आपने सीखना कभी नहीं छोड़ा। जो आपकी थ्रू आउट जो लाइफ जर्नी आपकी है उसमें सीखने का पहलू हर मुकाम पर कहीं ना कहीं मौजूद रहा है। तो सर, हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ अपने जो टॉपिक है उसके लिहाज से शुरू करते हैं। आज हम देख रहे हैं कि एआई जो है वो दुनिया में गैर मामूली तरीके से फैल रही है और ये तब्दीली सिर्फ टेक्नोलॉजी नहीं बल्कि हमारे पूरे समाजी मुआशी पूरे ढांचे को तब्दील कर रही है। तो ये सबसे बड़ी जो तब्दीली है ये क्यों, इससे हम अहम क्यों समझ रहे हैं? जी, सबसे पहले तो इसमें एक बात ये है कि
ہم ٹیکنالوجی جب بھی آتی ہے اس کا ضیاع کرتے ہیں، اور جب دنیا اس میں کافی آگے چلی جاتی ہے پھر جو ہے نا ہم اس کے بارے میں سوچنا شروع کرتے ہیں اور لینا شروع کرتے ہیں، جبکہ یہ رویہ بالکل غلط ہے۔ جیسے کوئی ٹیکنالوجی آتی ہے ہمیں فوراً ہی اس میں سیکھ کر اپنی جو ہے نا مہارتیں دکھانی چاہیے، تاکہ ہم جو ہے نا دنیا سے پیچھے نہ رہیں ہیں، دنیا سے پیچھے نہ بھی رہیں تو کم از کم اپنے تو کسی کام کے رہیں نا۔ تو ہم لیک آف اویئرنیس اور لیک آف اسٹریٹجیز، لیک آف سلیبس، لیک آف روڈ میپ کی وجہ سے ہم جو ہے نا کافی پیچھے رہ جاتے ہیں۔ تو اے آئی جو اب دنیا میں اس طرح سے انٹروڈیوس ہوئی ہے جیسے کہ آپ سمجھ لیں کمپیوٹر تھا، ٹھیک ہے؟ جب کمپیوٹر آیا تو لوگوں کی جو جابس تھی وہ ریپلیس ہو گئی نا ساری کی ساری۔ اب سب سے پہلے جو پوچھا جاتا ہاں بھی ٹائپنگ آتی ہے تو ٹھیک ہے، اگر تصویر بنانی ہے تو ایڈیٹنگ آتی ہے، مطلب کمپیوٹر ہی چل پڑا۔ ایچ اینڈ ایوری تھنگ جو بھی رجسٹرس پہ ہم کرتے تھے، بڑے بڑے کھاتے بناتے تھے، ریکارڈ بناتے تھے، اور بھی جو دیگر ہمارے امور تھے، معاملات تھے جس سے ہم رزق حلال کماتے تھے، وہ تمام جو ہے کمپیوٹر پہ شفٹ ہو گئے۔ پھر ایسا ایسا کمپیوٹر نے ترقی کی اور اپنی ہر چیز جو ہے وہ کمپیوٹر میں ہی سنبھالی۔ اب آپ دیکھیں کون سا ایسا ادارہ ہے جہاں کمپیوٹر نہ ہو یا کمپیوٹر پہ کام نہ ہو رہا ہو۔ اگر کمپیوٹر پہ کام نہیں ہو رہا تو مطلب وہاں کام نہیں ہو رہا، ٹھیک ہے؟ اور جتنے بھی آپ شاپنگ مال دیکھ لیں، بلکہ ابھی تو آپ چھوٹی موٹی دکانوں والوں نے بھی سافٹ ویئر رکھے ہوتے ہیں، وہاں پہ کھاتا ان کا ڈیجیٹل بن رہا ہوتا ہے، سلپ بن رہی ہوتی ہے، ریکارڈ بن رہا ہوتا ہے۔ مطلب اب کمپیوٹر ہر جگہ پہ پہنچ چکا ہے نا، چاہے اسے کئی سال لگے۔ اور ابھی جاب جو ہے کمپیوٹر کے علاوہ ہے ہی نہیں۔ اگر ہم سن 2000 سے پہلے کی بات کریں تو تب تو کمپیوٹر تھا لیکن اتنی اس کی ڈیمانڈ نہیں تھی۔ لیکن اب آپ دیکھ لیں کوئی بھی کورس آتا ہے، کوئی بھی جاب آتی ہے، اس میں ڈی آئی ٹی مانگ رہے ہوتے ہیں، آفس کی اسکلس مانگ رہے ہوتے ہیں، ٹائپنگ مانگ رہے ہوتے ہیں، ورڈ، ایکسل، پاور پوائنٹ، اس طرح کی چیزوں کی ڈیمانڈ ہوتی ہے۔ اور اگر کوئی ہماری جیسے ہم تو ہر کام اے آئی سے کر، جیسے کوڈنگ ہو گئی، ایڈیٹنگ ہو گئی، ویڈیو ایڈیٹنگ ہو گئی، تو اس کی ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ بھی آپ کو کمپیوٹر آتا ہے یا نہیں آتا، باقی چیزیں چھوڑیں۔ تو اب جو ہے اے آئی ہے، تو اب اے آئی میں جیسے انٹروڈیوس کیا ہے اپنے آپ کو 3 سالوں میں، تو وہ کسی سے ڈھکی چھپی بات نہیں ہے کہ جب چیٹ جی پی ٹی آیا تو کچھ بھی نہیں تھا اور عجیب و غریب چیزیں کرتا تھا، حرکتیں کرتا تھا۔ لیکن اب آپ دیکھیں نا چیٹ جی پی ٹی جب اپنے آپ کو اب 5 ورژن تک یہ آیا ہے تو اس نے 2018 سے لے کے اب تک کتنا کچھ بدل دیا۔ اور جیمینائی 2019 میں آیا تو آپ دیکھیں نا جیمینائی نے اپنے آپ کو کیسے چینج کیا، کون کون سی ٹیکنالوجیز لا کے کیسے رکھ دیا۔ اور پھر چیٹ جی پی ٹی پہ کام کرتے ہوئے جیسے سورا بن گیا، سورا کچھ کوئی نئی چیز نہیں ہے، وہ چیٹ جی پی ٹی پہ ہی کام کر کے بنی ہوئی چیز ہے۔ تو آپ دیکھیں وہ کتنی بہترین طریقے سے کام ہوا۔ اس کے علاوہ کتنے زیادہ ٹولس آ گئے اے آئی کے۔ تو اب بھی جاب جو ہیں وہ ایسے ایسے ریپلیس ہوں گی کہ جس کو اے آئی آئے گا وہ چلے گا، جس کو نہیں آئے گا اس سے معذرت کر لی جائے گی، کیونکہ ٹیکنالوجی ایسے ہی بدلتی ہے۔ جیسے پہلے ڈرون کیمرے نہیں تھے نا، تو ڈرون کیمرے کے لیے کس کی کیا مثال دیں، جیسے نیشنل جیوگرافک چینل ہے جس میں ہمیں جانور وغیرہ اور جانوروں کی معلومات وغیرہ ملتی ہے، تو اس کی جو ریکارڈنگ ہوتی تھی وہ کیسے ہوتی تھی؟ ایک بندہ ہوتا تھا جو ایک بڑا سا لمبا چوڑا کیمرہ پکڑتا تھا، ٹھیک ہے، جو تقریباً اس کے آدھے وزن کا تو ہوتا ہی ہوگا، اور اس کے بعد وہ ہیلی کاپٹر میں بیٹھتا تھا، پھر ہیلی کاپٹر اڑتا تھا، پھر وہ جا کے جنگلوں میں نا ایسے ویڈیوز بناتے تھے۔ اب تو جیسے ہم دیکھتے ہوتے ہیں وہ زوم کر کے گھس رہے ہوتے ہیں جانوروں میں، پہلے تو ایسے سسٹم نہیں تھے، وہ تو بالکل قریب اور جان کو خطرے میں ڈال کے اور اس طرح کی چیزیں ہوتی تھیں۔ اب آپ دیکھیں نا جسٹ ایک ڈرون کیمرے کے آنے سے کیا کچھ ہو گیا۔ اب ڈرون کیمرے کے آنے سے وہ جو جاب تھی کیمرے مین کی وہ بھی چلی گئی، اور جو اتنا بڑا ہیوی ہیلی کاپٹر اڑتا تھا اور اس کی جو فیول کنسپشن تھی، اس کے جو ایڈجسٹمنٹ تھی، اس کے جو ایکسپینسز تھے، وہ سارے بھی ختم ہو گئے اور بندے کی جاب بھی چلے گئی، ٹھیک ہے، جو ڈرائیور تھا، ٹھیک ہے۔ تو اب دیکھیں جیسے ڈرون، اب کیا ہے ڈرون، آپ ڈرون اڑاؤ اور جہاں سے مرضی ویڈیو بنا لو، جیسے مرضی ویڈیو بنا، کوئی خطرہ بھی نہیں ہے، جانوروں میں گھماؤ، بلڈنگوں پہ لے جاؤ، کچھ بھی کرتے رہیں۔ تو جسٹ ایک چیز کی انوینشن سے کتنی تبدیلی ہو گئی۔ تو اب یہ جو اے آئی ہے یہ تو ہر چیز میں ہی جا رہی ہے، ٹھیک ہے، اس کا جو انٹرفیرنس جو ہے، اس کی جو مداخلت اب ہر چیز کے اندر ہی آ گئی ہے۔ تو اب میرے ایسے کئی دوست ہیں جنہوں کے پاس ایڈیٹنگ کی اسکلز تھے اور انہوں نے اپنے آفس بنا لیے تھے، انہوں نے اپنے سارا اسٹاف ہی نکال دیا ہے۔ کسی کے 4 بندے تھے، کسی کے 6 تھے، کسی کے 12 تھے۔ اب کل مجھے پتا چلا میرے دوست کا 23 بندوں کا اسٹاف تھا، اس نے سارے ہی نکال دیے۔ اس نے کہا یار میں اتنی تنخواہ ان کو دے رہا ہوں، اب میں سارا پراؤنڈ سے کر لیتا ہوں کام، اب مجھے اس کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ میں جو ہوں نا خود اے آئی کورس کر رہا ہوں اور مجھے چیزیں آ بھی رہی ہیں، میں امپلیمنٹ بھی کر رہا ہوں، لگا ہوا ہوں۔ تو میں نے جسٹ ایک بندہ اپنے ساتھ رکھا ہے،
मतलब कहाँ 23 बंदों का स्टाफ और कहाँ